أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيد الأولين والآخرين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، سيدنا وشفيعنا وحبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. صلوات برمحمد. ایک مرتبہ اور بلند اور صلوات. برادران عزیز، یہ تاریخیں خصوصیت کے ساتھ یاد و ذکر و تذکرہ حضرت سجاد علیہ السلام کے لیے مخصوص ہے. حضرت امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات کرامی، آپ کی شخصیت، آپ کے فضائل، آپ کے مناقب، آپ کے فیوض و برکات، آپ کے افادات و افاضات، ظاہر ہے کہ حد و حصر سے بالا تر ہیں. کسی بھی معصوم کی زندگی غیر معصوم درک نہیں کر سکتا، چہ جائے کہ ان معصومین میں سے ایک معصوم فرد کہ جو عصمت کبریٰ کے درجے پہ فائز. اللہ نے اپنے کتنے بندے معصوم بنائے ہمیں کیا معلوم، اللہ نے بہت بندے معصوم بنائے، کتنے ہیں ہمیں نہیں معلوم. 124,000 پیغمبر سب معصوم، پیغمبروں کے وہ اوصیاء جو رب اکبر کی طرف سے معین ہوئے ہیں وہ سب معصوم ہیں، تو اب معصومین کی تعداد تو بہت ہے. لیکن اتنا معلوم ہے کہ عصمت کبریٰ کے درجے پہ جو فائز ہیں وہ بس 14 ہیں. یہ 14 معصومین وہ ہیں کہ جن کے دامن قدس تک
بستر کے اولا کا غبار بھی نہیں پہنچا ہے. کیا بات ہے, غبار بھی نہیں پہنچا. اور ان میں سے فرد فرید ایک حضرت سجاد علیہ السلام ہیں. آپ حضرات کو اندازہ نہیں ہے کہ حضرت سجاد علیہ السلام کی شخصیت کے برکات کتنے ہیں. کل کی مجلس میں جو برادرم سہیل رضوی صاحب کے محبت کا دے پہ تھی, اس میں ایک جملہ میں نے عرض کیا تھا مقام مصائب میں, اور یہ سمجھیے کہ آج کی مجلس وہیں سے متصل ہو رہی ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ آج جو کچھ بھی اسلام موجود ہے وہ ثمرۂ ریاضت حضرت سجاد ہے. یہ بات میں پوری طالب علمانہ ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں. بحمداللہ اس وقت بزم میں اہل علم حضرات ہیں, علماء ہیں, خصوصیت کے ساتھ آپ کے شہر لاہور کے لیے سرمایہ فخر و ناز جناب حضرت آیت اللہ حافظ ریاض نجفی صاحب تشریف فرمائیں, پروردگار ان کا سایہ برقرار رکھے اور آپ حضرات ان کے فیوض و برکات سے استفادہ کرتے رہیں. میرے برادر عزیز و مکرم حجت الاسلام والمسلمین علامہ سید اقبال حسین نقوی صاحب تشریف فرمائیں, بہت فاضل انسان ہیں, اگرچہ اس وقت وہ لباس روحانیت میں نہیں ہیں, ان کے سر پہ عمامہ نہیں ہے, لیکن بہت فاضل انسان ہیں, خصوصیت کے ساتھ فقہ و اصول میں بہت فاضل انسان ہیں. اور ایسے افراد کو کبھی کبھی بغیر عمامہ دیکھ کر اچھا بھی لگتا ہے, اگرچہ میں اکثر کہتا ہوں کہ بغیر عمامہ نہیں رہنا چاہیے, لیکن یہ ان کا عمل بتاتا ہے کہ علم کا تعلق لباس سے نہیں ہے. علم کا تعلق تو انسان کے نفس سے ہے, اس کی ذات سے ہے, اس کے کردار سے ہے. علم لباس سے نہیں پہچانا جاتا, علم کردار سے پہچانا جاتا. علم کی شناخت صرف کردار. یہ جملہ لکھ لیجئے گا, علم کی شناخت صرف کردار ہے. صرف کا حصر بھی ہے, صرف کردار. جہاں کردار نہیں ہے وہاں علم نہیں, عیاری ہے. علم و عمل کو آپ جدا نہیں کر سکتے. یہ جملہ میں نے 6B ماڈل ٹاؤن میں کہا تھا غالباً, اگر میرا حافظہ غلطی نہیں کر رہا ہے, کہ علم اشتقاق کی روح سے علم و عمل ایک ہی باب سے ہیں.